دنیا کے اندر ڈھیر سارے واقعات ہوتے ہیں، ہم روز دیکھتے ہیں، فلاں آدمی جوانی میں انتقال کر گیا، ابھی بالکل جوان تھا، کوئی بیماری نہیں تھی، کوئی آثار نہیں تھے، کوئی بڑھاپا نہیں تھا، کوئی بال سفید نہیں تھے، چلا گیا، رخصت ہو گیا۔ اب اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں اس سے دو قسم کا لوگ نتیجہ عکس کرتے ہیں، ایک لوگ اس سے عبرت لیتے ہیں۔ عبرت کیا ہے؟ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے، توبہ توبہ توبہ، استغفر اللہ، اللہ معاف کرے جی، دیکھو ابھی اسی عمر میں بیچارہ رخصت ہو گیا، یہ عبرت ہے۔ وہ دیکھو جی ابھی بچے چھوٹے ہیں، ابھی دیکھو وقت آیا تھا آسانی دیکھنے کا، ابھی حالات ٹھیک ہوئے تھے، دیکھو جی توبہ توبہ، کیا معاملات ہیں، بس کانوں کو ہاتھ لگایا چھٹی ہو گئی، یہ عبرت ہے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان چیزوں سے نصیحت حاصل کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار وہ جوانی میں چلا گیا ہے تو میں بھی تو جا سکتا ہوں نا، لہذا وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو بدلتے ہیں، اپنے اعمال کو بدلتے ہیں، اپنے اخلاق کو بدلتے ہیں، اپنے کردار کو بدلتے ہیں، اپنے شب و روز کو بدلتے ہیں، اپنی صبح اور شاموں میں تبدیلی لاتے ہیں، اپنی جوانی کو ضائع نہیں کرتے۔ میں اور آپ روزانہ ڈھیروں عبرت کی چیزیں اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں، ہمارے قریبی لوگ چلے گئے، ہم نے ان کے جانے کے بعد کہا یار دیکھو زندگی کا بھروسہ کوئی نہیں، کل یہ بندہ ہمارے ساتھ تھا آج رخصت ہو گیا، بھروسہ کوئی نہیں، پتہ نہیں کیا ہوگا، یہ عبرت ہے۔ بس توبہ توبہ کی، پھر اسی کام لگ گئے غافلوں والے۔ لیکن اگر وموعظۃ للمتقین پر عمل ہوتا تو پھر ہم کیا کرتے، پھر ہم کہتے یار اگر وہ چلا گیا ہے تو بیٹھے میں نے بھی نہیں رہنا، جانا مجھے بھی پڑے گا، لہذا تیاری کرو۔ عبرت اور نصیحت، اس میں فرق ہوتا ہے۔ ہم چیزوں کو بطور عبرت دیکھ تو لیتے ہیں پر ان سے نصیحت حاصل نہیں کرتے، ہمیں نصیحت حاصل کرنی۔ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر بہت ساری قوموں کے احوال اللہ نے بیان فرمائے، کس لیے بیان کیے؟ قرآن کوئی معاذ اللہ ہمیں کوئی واقعہ سنا کے ایسے ہی گزرنا تو نہیں چاہتا، لیکن اتنی قوموں کے حالات ہیں، جگہ جگہ ذکر ہے جناب نوح کا ان کی قوم کا، جناب داؤد کا ان کی قوم کا، جناب لوط علیہ السلام کا ان کی قوم کا، جناب شعیب علیہ السلام کا ان کی قوم کا، جگہ جگہ پہ ذکر ہے، تذکرہ ہے، انبیاء نے انہیں سمجھایا ہے، وہ باز نہیں آئے، اس کی انہیں سزا ملی ہے۔ جناب شعیب علیہ السلام کی قوم ناپ تول میں کمی کرتی تھی، یوں سمجھ لیجئے کہ جتنے پیسے لیتی تھی اتنا مال نہیں دیتی تھی، اللہ نے عذاب دیا انہیں۔ ہم نے قرآن مجید کے اندر اس واقعہ کو پڑھا، اس حالت کو دیکھا، اب جب ہم نے وہ عذاب والی چیزیں پڑھی نا، ان پر عذاب آیا، وہ چیخ کی آواز آئی زوردار، اتنی زوردار کہ لوگ تاب نہ لا سکے اور مر گئے، تو ہم نے کہا توبہ توبہ، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ بس یہ ہے عبرت، اور نصیحت یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے آج کے بعد ناپ تول میں کمی نہیں کرے، جو مرضی ہو جائے، جتنے مرضی غربت آ جائے، جتنے مرضی حالات ابتر ہو جائیں، لیکن ہم کبھی بھی کسی شخص کے ساتھ یہ والا معاملہ نہیں کریں گے کہ پیسے پورے لیں گے چیز تھوڑی دیں گے۔ اس عبرت سے نصیحت کیا حاصل کی؟ جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے، کبھی غور سے یہ بھی دیکھا ہے تو نے، جو آباد تھے وہ مکان اب ہے سونے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، کوئی تماشا نہیں ہے۔ غور یہ کرنا ہے کہ وہ والا جرم، وہ والی خطا، وہ والا معاملہ کہیں ہمارے اندر تو نہیں ہے۔